فیضان محمد شہر کا وقت تھا معصوم کلیاں مسکراتی تھی ہوائے سیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھی ابھی جبریل اترے بھی نہ تھے کعبے کے منبر سے کہ اتنے میں صدا آئی ہے عبداللہ کے گھر سے مبارک ہو مبارک ہو شنگ گھر دو سرا تشریف لے آئے مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلهم مولا یا صلی دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم نہ کوئی آپ سانگوں کا نہ کوئی آپ جیسا تھا کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا تھا زمین و آسمان میں کوئی بھی مثال نہ ملے مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلهم مولا یا صلی دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق محمد سيد الكونين والثقلين محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم ومحمد فاق يا عالم بادشاه انس جا سرور کونے سلطان عرب شاہ عجم ایک دن جبریل سے کہنے لگے شاہ امم تم نے دیکھا ہے جہاں بتلا تو کیسے عرض کی جبریل نے اے شاہ دی اے محترم آپ کا کوئی معاتل ہی نہیں رب کی والحبيب الذي ترجى شفاعته والحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحمي سلام اس پر کے جس نے بے قصوں کی دستگیری کی سلام اس پر کے جس نے بادشاہی میں فقیری کی سلام اس پر کے جس کے گھر میں چاندی تھی نہ سونا تھا سلام اس پر کے ٹوٹا بوریا جس کا بچھونا تھا سلام مختصر سی ہے مگر تمہید طولانی مولا یا صلی وسلم دائما ابدا بیکا خیر الخلق کلهم مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیب بیکا خیر الخلق کلهم